अस्सलाम वालेकुम। मेरा चैनल परनिया वॉइस में आप सबको खुश आमदीद। आज एक प्यारा नावल लेकर हाजिर हैं जिसका नाम है शादी खाना आबादी, जिसकी राइटर हैं निम्रा अहमद। वीडियो शुरू होने से पहले मेरा चैनल परनिया वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आपको मिलती रहें तमाम चैनल अपडेट्स। वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट में अपनी राय का इजहार भी ज़रूर दें। अल्लाह अल्लाह, क्या आफत टूट पड़ी है, हर चीज़ को आग लगी है। हर रोज़ के हिसाब से महंगाई बढ़ रही है। मानो दांतों से पैसा पकड़ पकड़ कर खर्च करना पड़ता है। अभी हथेली को नोटों की गरमाइश पहुँचती नहीं, खर्च पहले हो जाते हैं। अरे चूल्हे में ना झोंक दूँ ऐसी हुकूमत को। 5-5 हज़ार के जोड़े हाथों में थामे 10-10 हज़ार पार्लर में झोंक कर निजहत और मुदहत गाड़ी में बैठी हुकूमत को रो रही थीं। ए मुदहत, मेरा तो भाई ये आखिरी चक्कर है बाजार का। मैंने तो तौबा की इन मोटी शॉपिंगों से। तेरे भाई ने हाथ खड़े कर दिए कि मैं मज़ीद पैसे नहीं भेज रहा। अभी तो मुदहत, मैंने अरमान के लिए कुछ ना लिया, फिर भी बटुए से पैसे यूं ख़त्म हो रहे हैं जैसे कोई जादू से उड़ा रहा है। ए ले, अरमान के लिए अब और क्या ख़रीदना। एक एक जोड़ा कर दिया। तुम शेरवानी ले लेना, मैं सेहरा बांध दूंगी। एक इकलौता भाई तो है हमारा, इतना तो अब करना पड़ेगा ना। वैसे तो माशाअल्लाह बर्रसर रोज़गार है, किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं। मैं तो कहती हूँ निजहत, पैसे जमा करके राहत और फरहत की कोई चीज़, कोई बाली छल्ला बनवा दें। हमें तो अब्बा ने अपनी ज़िंदगी में अच्छा भला जहेज़ दे दिया था। इन दोनों का पता नहीं कुछ बन पाएगा कि नहीं। मुदहत के लहजे में बिल्कुल आपाओं का सा तफक्कुर था। तुम मुझसे छोटी हो मगर कितनी समझदार हो गई हो। मुझे ये ख्याल क्यों नहीं आया कभी। निजहत ने कहा तो मुदहत ने फ़ख्र से गर्दन अकड़ाई। अरे हाँ, कुछ याद आने पर निजहत बोली, हफ्ता रह गया शादी में, निगत अभी तक नहीं आई। हमें 6 दिन हो गए आए हुए, वो हिलती ही नहीं। कैसे हिले बेचारी। इसकी सासू माँ हिलने दे तब ना, ऊपर से हमारे जीजा जी, मजाल है जो माँ के हुक्म से इंच भर भी हिले हों। अरे मैं तो कहती हूँ निगहत को ज़रा अकड़ कर दिखाओ, तीर की तरह सीधे हो जाएंगे माँ बेटा। लावारिस के थोड़ी हैं हम, अल्लाह रखे मेरे अरमान भाई को। बूहा खुला है मैके का। मुदहत ज़रा ज़्यादा ही जोश में आ गई। निजहत भी सोच में पड़ गई। इसकी सास को गुर आते हैं बहुओं बेटों को काबू में रखने को। मैं तो सोचती हूँ हमारी अम्मा का क्या बनेगा। वो तो बिल्कुल ही अल्लाह मियाँ की गाय हैं। मुदहत के यकदम घूरने पर सटपटाई और तसीह की, मेरा मतलब है भोली हैं। और फिर राहत फरहत भी अंत की मासूम, अल्लाह माफ़ करे। अलीहा यूं तो शक्ल से भोली लगती है, मगर सास नंदों का हशर इन भोली शक्ल वालियों ने ही किया है। निजहत की बात पर मुदहत भी कायल नजर आई थी। कह तो तुम ठीक रही हो निजहत, अम्मा को भी ज़रा समझाना पड़ेगा और राहत फरहत को भी। और फिर हमको कौन सा कलकत्ता रहते हैं, चक्कर लगाते रहेंगे मगर अलीहा रानी के पैर नहीं जमने देंगे। अगर इसके पैर जम गए तो समझो हमारा भाई हमसे गया। भाई गया तो मैका ख़त्म। गाड़ी झटके से रुकी। मुदहत ने हाथ के इशारे से शोहर के भेजे गए ड्राइवर को वापस चले जाने का इशारा किया और दोनों शॉपिंग बैग्स थामे घर में दाखिल हो गईं, जहां माँ भाई और 2 बहनें भांजे भांजियों के साथ डिनर पर इनका इंतज़ार कर रहे थे। खालाजाद नैना, जो नई नई ब्यूटिशन थी, राहत ने फरहत के बाद निगहत और निजहत को तैयार किया। मुदहत अपने शोहर के साथ पार्लर गई थी। नैना ने इन सब के कंधों पर दुपट्टे सेट कर रही थी कि मुदहत भी लश्कारे मारती चली आई। आपस में तौसीफ़ी कलमात का तबादला किया और तीनों ब्याही बहनें अम्मा के कमरे की तरफ चल दी, जहां ऑफ वाइट शेरवानी और मैरून कुल्ला में अरमान साहिब खाना आबाद करने को बिल्कुल तैयार खड़े थे। माँ सदके वारी जाती ना थकती थी। बहनों ने देखा तो निसार हो गईं। माशाअल्लाह कहते बारी बारी माथा चूमा। जवाबन अरमान ने भी इनको बाहों में हल्के में भर लिया। बाप की याद में चारों की भी पलकें भीग गईं। अरमान, हमारा मेका तेरे ही दम से आबाद है मेरे भाई। देखो तुम बदल गए तो हमारा मान टूट जाएगा। हमारे लिए सदा ऐसे ही रहना। मुदहत गुलुगैर लहजे में कहती दाएं कंधे पर सर टिका गई। अरमान ने मोहब्बत से इनके कंधों पर बाजू फैलाया। अब तुम ही हमारे लिए बाप हो। तुम नज़रें ना फेरना अरमान, बड़ी तवक्कुआत जुड़ी हैं तुमसे। ससुराल वालों से शर्त लगा रखी है कि देखना मेरा भाई कभी नहीं बदलेगा। अब तुमने ही मान कायम रखना है। निगहत बाएं कंधे की जानिब आई तो अरमान ने भी इन्हें आगोश में ले लिया। अम्मा का 2 बिन ब्याही बहनों का सहारा अब तुम हो अरमान।
شادی کے بعد یہ بہنیں ہی بوجھ لگنے لگتی ہیں۔ اگر تمہیں ایسا کچھ لگنے لگے تو میرے بھائی ہمیں پہلے ہی بتا دینا۔ نزہت، نگہت اور مدحت کے درمیان آخرکار جگہ بنا کر گھس ہی گئیں۔ ارمان تڑپ ہی گیا ان کی بات پر۔ اللہ نہ کرے آپا، کیسی باتیں کر رہی ہیں، ایسا کبھی نہیں ہوگا انشاءاللہ۔ ابا جی ہوتے تو اور بات تھی، مگر اب میں اپنے فرائض اور ذمہ داریوں کو خوب پہچانتا ہوں۔ اللہ میری ماں کا سایہ ہمیشہ ہمارے سروں پر قائم رکھے، ان کو کبھی مجھ سے شکایت نہیں ہوگی۔ آپاؤں کی پرجوش سی تقریر نے اچھے خاصے مرد اندو کر دیا۔ اماں سے بیٹے کا بھیگا لہجہ برداشت نہ ہوا۔ آپاؤں کے آنسو ابھی آنکھوں کے کٹوروں میں ہی تھے کہ اماں نے زوروار حملہ کیا اور ایک ہی جھٹکے میں سسکتی ہچکیاں لیتی آپاؤں کو ارمان سے الگ کر کے جگر گوشے کو بازوؤں میں بھینچ لیا۔ دیکھا، میں نہ کہتی تھی میرا ارمان تو بڑا بیبا ہے۔ ایسے ہی خواہ وسوسے پال رہی تھیں۔ پیار سے پیشانی چوم کر محبت پاش نگاہوں سے تاثر دیکھتی رہیں۔ تینوں بہنیں اب ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑی دوپٹے دوبارہ سے سیٹ کر رہی تھیں، جو اماں کے حملے کرنے کے نتیجے میں پنوں کے باوجود جگہ چھوڑ گئے تھے۔ خیر، ماں کی دعاؤں کے سائے میں ارمان صاحب دل والے بن کر دلہنیاں لینے چل دیے۔ ارمان کے لیے دن بہت خوبصورت ہو گئے تھے اور دنیا بہت حسین۔ علیحا خوبصورت بھی تھی اور خوبصورت بھی، بولتی تو اتنا میٹھا کہ زبان پر خود بخود شیرینی کا ذائقہ محسوس ہوتا۔ گھنگروں کی سی کھنک لیے ہنستی مانو کہ بندے کا دل موہ لیتی تھی۔ کجراری آنکھیں دل کو گھائل کر دینے کی طاقت رکھتی تھیں۔ ساس کا ادب کرتی تھی تو نندوں سے پیار۔ ارمان صاحب کی تو مانو پانچوں گھی میں تھیں۔ آفس کی طرف سے 15 چھٹیاں ہی مل سکی تھیں۔ 5 چھٹیاں تو شادی والے دن تک ہو چکی تھیں اور بعد کی 10 چھٹیاں وہ تو یوں چٹکیوں میں اڑ گئیں۔ ارمان بیچارہ بے دلی سے آفس کے لیے تیار ہو رہا تھا۔ علیحا نرم سی مسکراہٹ کے ساتھ اس کی تیاری میں مدد کروا رہی تھی۔ کبھی چھن چھن کرتی چوڑیاں اور کبھی ہلکورے لیتے جھمکے اس کا دھیان بار بار کھینچ رہے تھے اور دل چاروں شانے چت۔ خیر، تیار ہو کر دونوں اکٹھے ہی ناشتے کی ٹیبل پر آئے تھے۔ ماں کو سلام کر کے وہ ان کے دائیں طرف والی کرسی پر بیٹھ گئے۔ علیحا راحت کے ساتھ سامان وغیرہ لانے میں اس کی مدد کرنے لگی۔ ارمان بیٹا، آج تمہارا شادی کے بعد آفس میں پہلا دن ہے۔ مشکل تو ہوگا مگر کوشش کرنا ذرا جلدی آ جاؤ، اماں نے مصروف سے انداز میں کہا۔ کیوں، خیریت ہے اماں؟ وہ چونکا۔ ہاں، خیریت ہی ہے، سوچا ہے بہت دن آرام کر لیا علیحا نے، آج کھیر پکوائی کی رسم کروا لی جائے۔ ایسے تو یہ بالکل ہی کاموں سے فارغ ہو بیٹھے گی، آرام کے لیے 10 دن کافی ہیں۔ ارمان نے بے ساختہ نچلا لب کاٹا۔ 3 دن آپاؤں کی دعوتوں کی نظر ہوئے، 2 دن علیحا میکے لگا کر آئی تھی اور باقی بچے 5 دن۔ خیر، یہ کون سا اماں خود بول رہی تھی، یہ تو آپاؤں کی زبان تھی۔ کن اکھیوں سے علیحا کو دیکھا تو اس کے چہرے پر وہی معمول کی مسکراہٹ تھی۔ جی اماں، ٹھیک کہہ رہی ہیں آپ، کچھ اور فارغ رہی تو بالکل ہی عادت چھوٹ جائے گی کام کرنے کی۔ اماں کوئی بھی رد عمل ظاہر کیے بنا ناشتے میں مصروف ہو گئیں۔ اماں یہی بات نارمل لہجے میں دھیمی سی مسکراہٹ کے ساتھ بھی کہہ سکتی تھیں کہ اصول ہوتا ہے نا، نئے بندے کو جب اپنے جیسا بنانا ہو تو اس کے دل میں اتر جانا چاہیے۔ لمحہ بھر کو سوچ کر اس نے سر ضرور اٹھایا مگر اگلے ہی پل وہ سر جھٹک گئی۔ ارمان نے ناشتہ ختم کر کے اٹھتے ہوئے بالکل غیر محسوس انداز میں علیحا کو بھی اٹھنے کا اشارہ کیا۔ جب تک وہ کمرے سے موبائل، والیٹ اور چابیاں لے کر باہر آئی تب تک ارمان اماں سے مل کر باہر آ چکا تھا۔ کچھ دیر تک وہ دونوں دھیمی مسکان اور سرگوشیوں میں باتیں کرتے رہے۔ نہ جانے ارمان نے کیا کہا تھا کہ علیحا زور سے ہنس دی۔ ہنستے ہوئے سر بے اختیار ارمان کو کندھے سے ٹکرا گیا۔ ادھر ارمان کا دل ہاتھوں سے پھسلا، ادھر فرحت اماں کی دواؤں والا پرچہ لیے نمودار ہوئی۔ شاید آج آپ بھول گئے تھے کہ اماں کی دوائیں ختم ہو گئی ہیں۔ ایک تیکھی سی نظر علیحا پر ڈالتی وہ ارمان سے مخاطب تھی۔ علیحا کی مسکراہٹ ذرا سی سمٹی۔ ارمان خود حیران۔ 5 بہنوں کا اکلوتا بھائی تھا، لاڈ پیار میں پلا بڑا تھا، بگڑا تو نہ تھا مگر لاپرواہ ضرور ہو گیا تھا۔ پہلے بھی اماں کی دوائیں راحت فرحت ہی یاد کرواتی تھیں اور دوا ہمیشہ لیٹ ہو جاتی کہ آفس سے واپسی پر وہ اکثر دوائیں لانا بھول جاتا تھا۔ اسی لیے راحت یا فرحت 2-4 دن پہلے ہی اسے بتا دیتی اور میسج پر ریمائنڈ کرواتی رہتی، مگر پہلے تو ایسے کسی نے طنز نہ کیا تھا۔ وہ سر جھٹک کر آفس چلا آیا۔ فرینڈز، کولیگز کی چھیڑ چھاڑ اور روزمرہ کے امور کے دوران بھی وہ مسلسل علیحا سے رابطے میں تھا۔ اللہ ارمان،
پہلی بار یہاں کچھ بنا رہی ہوں، دعا کیجیے گا اچھی سی کھیر بن جائے۔ سورج چڑھتا جا رہا ہے اور گرمی بڑھتی جا رہی ہے، مگر میں خاصی پرجوش ہوں۔ ڈور بیل بجی ہے، لگتا ہے آپیاں آ گئی ہیں۔ وہ زیر لب مسکراتا پل پل کی رپورٹ موصول کر رہا تھا، پھر ٹائپ کرنے لگا۔ تم کچھ دیر کے لیے نکل جاؤ کچن سے، یہاں آپا کو بھیج دو، صبح سے گرمی میں کھڑی ہو کچن میں، 10 منٹ کا ریسٹ تم بھی لے لو۔ وہ میسج پڑھ کے جھنجھلا ہی گئی۔ اوہو، کمال کرتے ہیں آپ بھی، رسم میری ہو رہی ہے آپا کی نہیں، اور پھر یہ کون سا مشقت طلب کام ہے، بس کھڑے کھڑے چمچہ ہی چلانا ہے۔ چھٹی ہوئی تو وہ جلدی جلدی فائلیں سمیٹ کر یہ قسط تو پہنچی اپنے اختتام تک۔ بہت جلد ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی قسط کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔